ساتا پماچ دی کم تیر کو دا ناتار دیات ساتا مطل دا پختنو دے دا نر ہر سب بدلوی او کو اختیار میں چہرا ہے نو گزار دیات دا سے تعلق نہیں ہم عوام ہیں میں نے اس بات کو تم یہ سمجھ لو کہ یہ وارننگ ہے کہ ایسا وقت نہ آئے کہ تم ہمارے خلاف ہو اور پبلک تمہارے جی ایچ کو جی کی طرف روانہ ہو یہی ہوگا پبلک جائے گی جی ایچ کو کی طرف انشاءاللہ انشاءاللہ سختی ملنے جلائیے آسم منیر اپنی خیر بنا Allah Akbar!